الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم وصلي عليه. الحمد لله والسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: بسم الله الرحمن الرحيم، لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. صدق الله العظيم. محترم ومحتشم نادي المسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله، ماہ رمضان المبارک کی بابرکت ساعتیں ہمیں نصیب ہو رہی ہیں، اور سبحان اللہ، ماہ رمضان المبارک کا پہلا عشرہ، عشرہ رحمت، سبحان اللہ، بڑی تیزی سے آگے کی طرف بڑھ رہا ہے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو ماہ رمضان المبارک کی برکات نصیب فرمائے. یقین ناظرین کرام، ماہ رمضان المبارک میں جہاں ہم حقوق اللہ کی کثرت کر رہے ہیں، وہاں ماشاءاللہ حقوق العباد کی طرف بھی متوجہ ہونا ہمارے لئے انتہائی ضروری ہے. حضرت اکرم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک بہت ہی پیاری حدیث مبارکہ، جس کے راوی سیدنا جریر رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، فرماتے ہیں پیارے کریم آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا: جو نرمی سے محروم رہا وہ تمام کی تمام بھلائی سے محروم رہا. پیارے کریم آقا علیہ السلام کی پیاری حدیث مبارکہ کیا ارشاد فرماتے ہیں؟ جو نرمی سے محروم رہا وہ تمام کی تمام بھلائی اور خیر کے کاموں سے محروم رہا، تمام بھلائی کے کاموں سے وہ محروم رہا. اور یہاں تک کہ سیدنا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں: اے میرے صحابہ جتنے تھے، پیارے کریم آقا علیہ السلام کے صحابہ ایک دوسرے سے بڑی محبت کیا کرتے تھے. فرمایا: سنو، میں تمہیں ایک بات بتاتا ہوں. صحابہ متوجہ ہوئے: میں عبداللہ بن مسعود کیا ارشاد فرمانا چاہتے ہیں؟ کہے میرے صحابہ: کیا میں تمہیں یہ نہ بتاؤں کہ دوزخ سے تمہیں ایسا عمل نہ بتلاؤں جو تمہیں دوزخ سے بہت دور کر دے؟ اللہ اکبر. صحابہ رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین تو ہمیشہ یہ دعا کیا کرتے تھے: اسألوک الجنہ ونعوذ بک من النار. یا اللہ، ہمیں جنت نصیب فرما. جنت کا سوال کیا کرتے تھے، جہنم سے پناہ مانگا کرتے تھے. فرمایا: بالکل بتائیے. آپ نے عرض کیا، فرمایا کہ نرم مزاجی اپناؤ. پیارے کریم آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ نرم مزاجی اپناؤ، نرمی اختیار کرو. اور فرمایا کہ نرمی اختیار کرنا، سبحان اللہ، یہ تمہیں جنت میں لے جائے گا. نرمی مزاج میں تیزی نہ اختیار کرو، بلکہ مزاج میں نرمی اختیار کرو. اس کی برکت سے اللہ تبارک و تعالی تمہیں جہنم سے دور کر دے گا. ناظرین کرام، میرے معاشرے کے اندر ماہ رمضان مبارک کی بابرکت ساعتوں میں بہت سے لوگ ہیں غصے کے اس قدر تیز ہیں، جذباتیات میں چلے جاتے ہیں. گھر کے اندر میاں بیوی ہیں، بہن بھائی ہیں، آس پڑوس ہیں، دو دوست ہیں، کہیں بھی ہیں، کوشش یہ کریں کہ ماہ رمضان مبارک میں اپنے نفس کو اس انداز سے ٹرین کیجئے، اپنے نفس کی اس انداز سے تربیت کیجئے کہ مزاج میں نرمی پیدا کیجئے، برداشت پیدا کیجئے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو پیارے کریم آقا علیہ السلام کی تعلیمات پر عمل کرتے ہوئے اپنے مزاج کے اندر ماہ رمضان مبارک کی ان بابرکت ساعتوں کو قیمتی بناتے ہوئے، سبحان اللہ، ہم سب کو اپنی زندگی کا یادگار رمضان بنانے کی توفیق نصیب فرمائے. اور جہاں ہم ظاہراً حقوق اللہ کی ادائیگی کر رہے ہیں، وہیں ہمیں اپنے رویے میں، اپنے اخلاق میں، اپنے کردار میں بھی بہتری لانے کی توفیق نصیب فرمائے. ادنی کرم، یہ تھے چوتھے روزے کی کیسے حفاظت کی جائے، اس کے اعمال. یہ تھا چوتھے روزے کی حفاظت کیسے کریں، چوتھے روزے کی حفاظت کیسے کریں. اب انشاءاللہ عزیز، پانچویں روزے کی حفاظت کیسے کریں ہم، انشاءاللہ اس کا ذکر ہم انشاءاللہ اگلی نشست میں کریں گے. اللہ تبارک و تعالی مجھ گناہگار سے آکار کو بھی کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.